अस्सलाम वालेकुम। नया दौर के साथ मैं हूं सबीउल हसनैन। नाजरीन, आइन का आर्टिकल 191A जिसकी स्क्रूटनी होनी थी और रेगुलर बेंच के सरबराह जस्टिस मंसूर अली शाह ने वकला से मुआवनत तलब की थी। केस था टैक्स मैटर, उसमें दायर इख्तियार का सवाल उठा था। आज इस केस की समाअत होना थी, समाअत हुई भी, लेकिन गुज़श्ता रोज़ बेंच के रुकन को तब्दील किया गया। जस्टिस इरफान सादत खान की जगह जस्टिस शकील अब्बासी को बेंच में शामिल कर लिया गया और जस्टिस शकील अब्बासी ने सिंध हाई कोर्ट में इसी मामले पर, टैक्स के मामले पर जजमेंट दी हुई है। तो आज मुख्तसर सी समाअत हुई। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी जानज़ेब अब्बासी। इनसे चलकर बात करते हैं। बहुत शुक्रिया जानज़ेब अब्बासी ज्वाइन करने के लिए। ये बताएं कि खेल किस तरह से दिलचस्प मरहले में दाखिल हो गया है? सभी मेरे ख्याल में सुप्रीम कोर्ट अपने इख्तियार से बाहर निकल रही है बज़ाहिर। इसकी वजह बिल्कुल सादा सी है कि हम जुडिशल हिस्ट्री के ऊपर अगर नज़र दौड़ाएं तो जुडिशल एक्टिविज़म जो है उसकी वजह से न सिर्फ यहाँ पे हुकूमतें टॉपल होती रहीं, उसके साथ साथ मुआशी तौर के ऊपर मुल्क को नुकसान पहुँचाया जाता रहा। तो यही वो विज़डम थी जो 26वीं आइनी तरमीम लाने की वजह बनी। 26वीं आइनी तरमीम क्यों लाई गई? 26वीं आइनी तरमीम इसलिए लाई गई कि कोई आम से केस में कोई एक नया सवाल उठाकर उसके ऊपर हमारे यहाँ अदलिया सो मोटो लेती रही है। मैं एक छोटी सी आपको मिसाल बयान कर देता हूँ। गो कि ये वाक़यात हम पहले भी रिपोर्ट कर चुके हैं, लेकिन ये हमारी जुडिशल हिस्ट्री है, इसको बयान किया जाना चाहिए। साकिब निसार साहब ने, अब मोबाइल फ़ोन्स जब हम रिचार्ज करवाते हैं तो उसके ऊपर एक टैक्स टेली कम्युनिकेशन कंपनीज काटती हैं कि ये टैक्स क्यों काटा जाता है। इसके ऊपर सो मोटो ले लिया सो मोटो लिया, प्रोसीडिंग आगे बढ़ी। तो फिर उसके बाद इन्होंने कहा जी कि ये आप टैक्स नहीं ले सकते। पता ये चला कि करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ है हुकूमत, अरबों रुपए का नुकसान हुकूमत को हुआ। मुझे याद है एफबीआर ने रिपोर्ट जमा कराई थी, तकरीबन 4 अरब रुपए का कहा था कि इस मुख्तसर से अरसे में 4 अरब रुपए का नुकसान हुआ कौमी फिर खजाने। जब साकिब निसार रिटायर हुए तो आसिफ सईद खोसा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने, तो रिव्यू आया तो उस वक्त ये बात स्टैब्लिश हुई कि फेसबुक के ऊपर एक गुमनाम पोस्ट सर्कुलेट हो रही थी कि जी ये मोबाइल कंपनीज टैक्स ले रही हैं, तो आप इसके ऊपर जो है ना सुप्रीम कोर्ट को सो मोटो लेना चाहिए। आज तक ये स्टैब्लिश नहीं हो सका कि वो पोस्ट करने वाला कौन था, सर्कुलेट किसने की, वो साकिब निसार साहब के इल्म में ये बात कैसे आई। तो ये एक वाक़या है, ये सीरीज़ ऑफ इवेंट्स हैं जिसको गिनवाया जा सकता है। यही वो वजह थी जिसकी वजह से ये तय किया गया कि सुप्रीम कोर्ट अपने इख्तियार से बाहर नहीं निकलेगी। इसीलिए 26वीं आइनी तरमीम की गई। आर्टिकल 184(3) की दरखास्तें, हाई कोर्ट के फैसले के ख़िलाफ़ ऐसी अपीलें जिसमें कोई कानूनी तशरीह का मामला मतलूब हो, या एडवाइजरी जुरिसडिक्शन। अच्छा, एडवाइजरी जुरिसडिक्शन के ऊपर भी बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है। ये एडवाइजरी जुरिसडिक्शन के तहत ही पीटीआई के दौरे हुकूमत में एक रेफरेंस आया था, और फिर उस रेफरेंस के बाद उसका नतीजा क्या निकला? नतीजा उस प्रोसीडिंग का ये निकला जी कि वो सेनेट इलेक्शन में हमने देखा फिर जो कुछ हुआ। फिर उसके बाद एक बनी हुई हुकूमत जो है पंजाब हुकूमत की थी, हमजा शहबाज वज़ीर आला थे, वो सुप्रीम कोर्ट के एक फ़ैसले की वजह से तब्दील हुए, परवेज़ इलाही साहब चीफ मिनिस्टर पंजाब बन गए। तो अब इस सिलसिले को रोकने के लिए तरमीम की गई कि ये सारे केसेस जो हैं एडवाइजरी जुरिसडिक्शन के हों, 184(3) के हों, या 185 के तहत जो अपील सुप्रीम कोर्ट में आती है उसमें कोई कानूनी तशरीह का मामला होगा तो वो आइनी बेंच में जाएगा, और आइनी बेंच अपने स्कोप से बाहर नहीं निकलेगा। और वो जस्टिस मुनीब अख्तर की ऐसी जजमेंट थी जिससे अगले 3 साल तक मुल्क में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी रही और फिर इसके साथ साथ मुआशी तौर पर भी अदम इस्तेहकाम का शिकार रहा। जी, तो अब यहाँ पे क्या हुआ? मंसूर अली शाह साहब जस्टिस, उनकी सरबराही में 3 रुकनी बेंच था। जस्टिस आयशा मलिक थी और जस्टिस इरफान सादत खान थे। इनकम टैक्स की कुछ वायरीज चैलेंज होती हैं सिंध हाई कोर्ट में, उनको स्ट्राइक डाउन किया जाता है, उसके खिलाफ फेडरेशन सुप्रीम कोर्ट में अपील में आती है। जब पहली हियरिंग होती है 13 जनवरी को, तो कहा यह जाता है कि आप ये केस ना सुने, ये केस आइनी बेंच में जाएगा क्योंकि इसमें वायरीज का इशू है। तो जब वायरीज चैलेंज होती हैं तो अल्टीमेटली असूल तो यही है कि अदालतें एक्ट ऑफ पार्लियामेंट को स्ट्राइक डाउन करने के बजाय उसकी तशरीह कर देती हैं।
تو اس پہ جب یہ کہا گیا تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا جی کہ کیا ریگولر بینچ جو ہے اس کے اختیار سماعت کو بذات خود ہم ریگولیٹ کر سکتے ہیں، یا کہ یہ آئینی بینچ میں ہی ہر کیس کیوں جاتا ہے. اس کے اوپر انہوں نے کوسچنز فریم کیے اور نوٹسز جاری کر دیے. آج سماعت ہوئی تو پتہ یہ چلا کہ بینچ میں موجود جسٹس عرفان سعادت خان جو ہیں ان کے بجائے جسٹس عقیل عباسی جو ہیں ان کو شامل کر دیا گیا. تو جب یہ بات سامنے آئی تو پھر کیا ہوا؟ پھر یہ ہوا کہ کورٹ نے آج کہا جی کہ ہم پیر تک سماعت کے لیے ملتوی کر رہے ہیں، اور آرٹیکل 191A کا میں سوال بنیادی یہ ہے کہ کیا اس اختیار کو ہمارا ریگولر بینچ جو ہے وہ ریگولیٹ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا. ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان صاحب پیش ہوئے، انہوں نے کہا مجھے وقت چاہیے. جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے کہا کہ ہم جو ہے ابھی پیر آئے گا تو پھر آپ کو سن لیں گے، اس وقت بھی آپ کو. یعنی کہ حکومت کو بالکل بھی ٹائم نہیں دیا جا رہا. اتنی کیا ہیسٹ ہے اس معاملے کو ٹیک اپ کرنے کا؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ دائرہ اختیار جس کا دائرہ اختیار چیلنج ہوا ہے وہی یہ کیس سن رہے ہیں. دیکھیں ایک جسٹس منصور علی شاہ صاحب اپنے خطوط میں 26ویں آئینی ترمیم کو ہدف تنقید بنا چکے ہیں. انہوں نے مختلف خطوط میں یہ بات لکھی کہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے یہ ایگزیکٹو اوور ریچ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. اس کی وجہ سے 26ویں آئینی ترمیم جو ہے یہ ٹرائیکاٹمی آف پاورز کے اگینسٹ ہے. حالانکہ یہ وہی 26ویں ترمیم ہی ہے جس کے تحت جسٹس منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس آف پاکستان بھی نہیں بنے. کنسیڈر ضرور ہوئے لیکن 2/3 ووٹ ان کو نہیں مل سکے جو اسپیشل پارلیمنٹری کمیٹی ہے اس کے تحت. اور آج عدالتی فیصلہ لکھواتے ہوئے بڑے اہم لفظ استعمال کیے، بڑے سوچے سمجھے کہ سیم بینچ، یعنی کہ جسٹس عرفان سعادت خان اس بینچ میں شامل، ان کو واپس لایا جائے. اور جسٹس عقیل عباسی کو، ظاہر ہے انہوں نے تو ریکیوز کرنا ہی تھا کہ انہوں نے کیس سنا ہوا ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ کہا جا رہا ہے کہ جسٹس عقیل عباسی انیشیلی اس بینچ کے رکن تھے لیکن وہ چھٹیوں پہ چلے گئے اور جسٹس عرفان سعادت خان اس بینچ پہ آئے. اب جسٹس عقیل عباسی چونکہ واپس آ چکے ہیں تو وہ انہوں نے بینچ میں وہ شامل ہوئے. اس میں مجھے نہیں لگتا کہ رجسٹرار کی کوئی غلطی ہے. اب یہ معاملہ مجھے لگتا ہے کہ رجسٹرار کو رپورٹ، اس آرڈر کو لے کر ایک رپورٹ جمع کرانی چاہیے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کو، جو کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت 3 رکنی ججز کمیٹی کے سربراہ ہیں. اور پھر اجلاس بلایا جائے گا اور پھر یہ کیس شفٹ کر دیا جائے گا کانسٹیٹیوشنل بینچ کے سامنے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں اس لیے بہرحال یہ اختیارات سے تو باہر ہے، یہ جو پروسیڈنگ ہے یہ اختیارات سے باہر، تو یہ معاملہ جو ہے وہ ہمیں جاتا ہوا نظر آ رہا ہے کیونکہ یہ آئینی بینچ کے سامنے ہی ہے. اور اس سے بہرحال عدلیہ کے اندر جو ایک تقسیم کا جو پہلو تھا، پہلے یہ بات کہی جا رہی تھی کہ ایک ٹھہراؤ آ گیا ہے، تو وہ ٹھہراؤ اب ہمیں نظر نہیں آ رہا. اور یہ اختلافات کی سی جو صورتحال ہے تو اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ اب ایک جوڈیشل آرڈر بھی دے دیا گیا ہے. اب اصول تو یہی ہے سبھی کے جوڈیشل آرڈر کو جوڈیشل آرڈر کے ذریعے ہی ختم کیا جا سکتا ہے. اب کیا اس سے بڑا بینچ بنے گا یا کوئی نوٹ آئے گا اس کے ذریعے سے یہ کہا جائے گا کہ یہ کیس جو ہے وہ آئینی بینچ کو دیا جائے؟ یہ وہ تمام سوالات ہیں جو ہمیں آنے والے 1 یا 2 دنوں میں مل جائیں گے. لیکن یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ انسٹیٹیوٹ ہے اور اس کو جو ہے تو جوڈیشل آرڈر کے تحت بائی پاس تو نہیں کیا جا سکتا. ایسے ہی ہے. اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ اس میں جو جواب دہندگان کے وکیل ہیں ان میں سے ایک وکیل بیرسٹر صلاح الدین صاحب ہیں. اچھے وکیل ہیں نو ڈاؤٹ، لیکن یہ وہی وکیل ہیں جنہوں نے ذاتی حیثیت میں 26ویں آئینی ترمیم کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہوا ہے. ایک تو ہوتا ہے نا آپ بار کی طرف سے وکیل آگے، نو ڈاؤٹ وکیل کسی بھی سائڈ پہ آ سکتا ہے، وکیل کسی پولیٹیکل پارٹی کی طرف سے بھی انگیج کیا جاتا ہے، فیس دی جاتی ہے، آ جاتے ہیں. لیکن یہاں پہ ان پرسن 26ویں ترمیم کو صلاح الدین صاحب نے چیلنج کیا ہوا ہے، اور یہ 26ویں ترمیم کا ہی ایک پورشن ہے 191A، اس کے خلاف یہاں پہ آرگیومنٹس کر رہے ہیں. یہ بھی بذات خود مفادات کا ٹکراؤ جو ہے وہ ہمیں بالکل واضح نظر آ رہا ہے. اور پھر اس کے بعد وہ معاملہ جو کورٹ کے سامنے نہیں تھا، اگر جسٹس منصور علی شاہ صاحب آرٹیکل 191 کی انٹرپریٹیشن ہے نا بیسکلی، تو یہ اگر اس طرف جاتے ہیں
تو پٹیشن آپ کے سامنے نہیں تھی تو کیا یہ آپ نے سو موٹو پاور یوز کر لی؟ یہ وہ تمام سوالات ہیں جس کے اوپر اعتراض کیا جا رہا ہے، یہ اختلافی بات کی جا رہی ہے کہ یہ کوئی ٹھیک عمل نہیں دہرایا جا رہا، یہ سپریم کورٹ اپنے اختیارات سے باہر نکل رہی ہے۔ اب کون سی پاور ہے جس کے تحت اس کیس کو سنا جائے گا؟ اگر کوئی یہ کہے جی کہ کمپلیٹ جسٹس، پھر وہی آرٹیکل 187، پھر وہی مخصوص نشستوں کے کیس میں جو کچھ ہوا کہ وہ معاملہ جو آپ کے سامنے تھا ہی نہیں، آپ اسی طرف نکل گئے، تو یہ وہی ایپیسوڈ ہمیں دہراتی ہوئی جو ہے وہ دکھائی دے رہی ہے۔ کمپلیٹ جسٹس ظاہر ہے کسی پیرائے میں ہی استعمال ہو سکتا ہے، ایسا تو نہیں ہے کہ ایک انبریڈلڈ پاور ہے اور اس کو جہاں پہ جو مرضی چاہے، جس کا دل کرے اور وہ استعمال کرے۔ بہت شکریہ جانزیب عباسی ہم سے بات کرنے کے لیے۔ تو ناظرین، جسٹس منصور علی شاہ نے محاذ کھول دیا ہے جوڈیشل آرڈر دے کر، اور اسی وجہ سے اس کو محاذ کہا جا رہا ہے۔ اور بیرسٹر صلاح الدین جو کہ 26ویں آئینی ترمیم کو جنہوں نے چیلنج کر رکھا ہے، وہ کمرہ عدالت سے نکلتے ہوئے کہتے ہیں کہ اب مزہ آئے گا۔ تو دیکھتے ہیں کہ اب کس کو مزہ آتا ہے۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔